السلام علیکم. ہم نے پچھلے لیکچر میں انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل کو اسٹڈی کر رہے تھے, اور اس کو ہم نے اسٹڈی کیا تھا فار ٹو سیٹس, اور ہم نے کچھ پرابلمس کیے تھے اس کے. اب اس کی ہم ایکسٹینشن کریں گے فار مور دین ٹو سیٹس. ہم انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل کو اسٹیٹ کریں گے وین وی ہیو تھری اور فور سیٹس. لیکن اس ایکسٹینشن سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ جو ہم نے لاسٹ لیکچر میں دو سیٹس کے لیے بنایا تھا انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل, اس کو ہم ریوائز کر لیتے ہیں. اوکے, یہ پرابلم جو ہم کرنے لگے ہیں اٹس اباؤٹ انٹیجرز. ہم نے یہ معلوم کرنا ہے کہ اف وی آر گیون انٹیجرز فرام 1 to 1000, ان میں سے کتنے انٹیجرز ایسے ہیں جو کہ یا تو 3 سے ڈیوائڈ ہو جاتے ہیں یا 5 سے ڈیوائڈ ہو جاتے ہیں. ہم یہ معلوم کرنا چاہتے ہیں. تو ہمیں کرنا یہ ہوگا, اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ پہلے ہم وہ انٹیجرز معلوم کریں گے وچ آر ڈیویزبل بائی 3. یہ ہمارا سیٹ اے ہو جائے گا, انٹیجرز وچ آر ڈیویزبل بائی 3. پھر ہم معلوم کریں گے دا انٹیجرز دیٹ آر ڈیویزبل بائی 5. یہ ہمارا سیٹ بی ہو جائے گا, اور ہم نے اے یونین بی میں انٹیجرز کی تعداد کو معلوم کرنا ہوگا. یعنی وی وانٹ ٹو فائنڈ دا نمبر آف انٹیجرز ان دا سیٹ اے یونین بی. اور انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل کے مطابق نمبر آف ایلیمنٹس ان اے یونین بی از اکول ٹو نمبر آف ایلیمنٹس ان اے پلس نمبر آف ایلیمنٹس ان بی مائنس نمبر آف ایلیمنٹس ان دا انٹرسیکشن. تو اس کا مطلب ہے کہ اے یونین بی کے نمبر آف ایلیمنٹس کو معلوم کرنے کے لیے ہمیں اے کے ایلیمنٹس بھی چاہیے, بی کے ایلیمنٹس بھی چاہیے, اور اے انٹرسیکشن بی کے ایلیمنٹس بھی چاہیے. تو اے انٹرسیکشن بی میں وہ کون سے ایلیمنٹس آئیں گے؟ اے انٹرسیکشن بی میں ایلیمنٹس وہ آئیں گے جو کہ 3 سے بھی ڈیویزبل ہیں اور 5 سے بھی ڈیویزبل ہیں. اینڈ دیز آر پریسائزلی دا ایلیمنٹس وچ آر ڈیویزبل بائی 15. یعنی ان میں ایلیمنٹس آئیں گے وچ آر 50, وچ از ایگزامپل کے طور پہ 15, 30, 45 اینڈ سو آن. تو اب اس طرح اس پرابلم کو سالو کرنے کے لیے وی نیڈ ٹو ہیو نمبر آف ایلیمنٹس ان 3 سیٹس, نمبر آف انٹیجرز وچ آر ڈیویزبل بائی 3, number of integers which are divisible by 5, and then number of integers which are divisible by 15. تو ان سیٹ میں ان کے نمبر کو معلوم کرنا اٹس ویری سمپل. اگر ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ ہاؤ مینی انٹیجرز فرام 1 to 1000 آر ڈویزبل بائی 3, تو سمپل اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم 1000 کو 3 سے ڈیوائڈ کریں گے, اور جو ہمارے پاس اس کا انٹیجر پارٹ آئے گا, کوشن جو ہمارے پاس آئے گا, دیٹ از دا ریکوائرڈ نمبر, دیٹ از دا نمبر آف انٹیجرز وچ آر ڈویزبل بائی 3. اور اسی طرح اگر ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں کہ ہاؤ مینی انٹیجرز فرام 1 to 1000 آر ڈیویزبل بائی 5, تو 1000 کو 5 سے ڈیوائڈ کریں, ہمارے پاس آنسر آتا ہے اس کا انٹیجر پارٹ جو ہوگا دیٹ از دا ریکوائرڈ نمبر, اور 15 کی صورت میں ہمیں 1000 کو 15 سے ڈیوائڈ کرنا پڑے گا. اینڈ اگین ہمارے پاس آنسر آئے گا اس کا ہم نے صرف انٹیجر پارٹ لینا ہے, اینڈ دیٹ ول بی دا نمبر آف انٹیجرز فرام 1 to 1000 وچ آر ڈیویزبل بائی 15. ہم یہ کرتے ہیں. سو لیٹس ڈو دس پرابلم. How many integers from 1 through 1000 are multiples of 3 or multiples of 5? Or B part hai, how many integers from 1 through 1000 are neither multiples of 3 nor multiples of 5? Let A and B denote the set of integers from 1 through 1000 that are multiples of 3 or 5 respectively. Then A intersection B, then A intersection B contains integers that are multiples of 3 and 5 both, that is multiples of 15. Now number of elements in the set A is equal to, jaise abhi maine aapko bataya tha ke this is equal to 1000 divided by 3, aur isko humne square brackets mein enclose kiya hua hai. Ye square brackets particularly ek khas ek notation hai. Square brackets indicate karti hain integer part ko. To jab hum likhenge 1000 over 3 within square brackets, تو اس کا مطلب ہوگا integer part of 1000 divided by 3, which is equal to 333. And NB is equal to 1000 over 5 within square brackets, that is integer part of 1000 over 5. 1000 over 5 پورا 200 کے برابر آ جاتا ہے, تو اس کا integer part جو ہے that will also be equal to 200. And number of elements in A intersection B is equal to
1000/15 انٹیجر پارٹ آف دس نمبر. یہ وہ نمبرز ہوں گے وچ آر ڈویزبل بائی بوتھ 3 اینڈ 5. یہ بھی معلوم ہم نے کر لیا. اب سمپلی ہم نے ویلوز کو سبسٹیوٹ کرنا ہے اپنے فارمولا میں انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل میں, اینڈ وی گیٹ این اے یونین بی اکول ٹو این اے پلس این بی مائنس این اے انٹرسیکشن بی وچ از اکول ٹو 333 پلس 200 مائنس 66 اینڈ دیٹ اماؤنٹس ٹو 467. اچھا بی پارٹ میں ہم نے 1 through 1000 وہ نمبرز معلوم کرنے ہیں وچ آر نیدر ڈویزبل بائی 3 نور ڈویزبل بائی 5. اب ہم وہ نمبرز تو معلوم کر چکے ہیں وچ آر ڈویزبل بائی ایدر 3 اور 5, تو سمپلی ہم نے کرنا یہ ہوگا کہ 1000 میں سے یہ نمبر اس ویلیو کو مائنس کر دیں اینڈ دین وی ول گیٹ دا آنسر. تو دس آنسر از 1000 مائنس 467 اوور 533. اس کو جو میتھمیٹیکل ہم نے اکویشن بنائی ہے وہ ہے این اے یونین بی کمپلیمنٹ وچ از اکول ٹو این یو مائنس این اے یونین بی, اور ٹوٹل نمبر آف ایلیمنٹس جن کو ہم کنسیڈر کر رہے ہیں ہمارے یونیورسل سیٹ میں دے آر 1000, اور اے یونین بی کے ایلیمنٹس کی ویلیو کو ہم نے ابھی معلوم کیا تھا, اٹ واز 467. Therefore, the answer is 1000 minus 467, which is equal to 533. اچھا اب ہم انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل کو اسٹیٹ کرتے ہیں فار مور دین ٹو سیٹس. ہم تین سیٹ کو بھی کنسیڈر کریں گے پاسبلٹی کو, اور فور کو بھی کریں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ ایک پیٹرن ڈیولپ ہوگا. تو اگر آپ ان دونوں کو کیئرفلی آبزرو کریں تو آپ کے لیے پاسبل ہوگا کہ یو کین رائٹ ڈاؤن انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل فار اینی نمبر آف سیٹس. 3 اور 4 کے لیے تو ہم اسٹیٹ کر دیں گے, بٹ یو ول بی ایبل ٹو اسٹیٹ انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل فار سیٹ آف 5 سیٹس اور 6 سیٹس اور اینی نمبر آف سیٹس. سو لیٹس سی واٹس دا انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل فار دا کیس وین وی ہیو 3 سیٹس اینڈ دا کیس وین وی ہیو 4 سیٹس. اف اے بی سی اینڈ ڈی آر فائنائٹ سیٹس, دین نمبر آف ایلیمنٹس ان اے یونین بی یونین سی is equal to NA plus NB plus NC minus NA in section B minus NB in section C minus NA in section C plus NA in section B in section C. اچھا اس کو پیٹرن کو کیئرفلی دیکھیں. پہلے ہم ایک ایک سیٹ لے رہے ہیں, یہ انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل ہے. پہلے ہم انکلوڈ کر رہے ہیں نمبر آف ایلیمنٹس آف اے بی این سی, ان کو ہم ایڈ کر رہے ہیں, پھر ہم ایکسکلوڈ کر رہے ہیں ان دونوں کے پیئر وائز انٹرسیکشن کو. انٹرسیکشن بی کے ایلیمنٹس کو مائنس کیا, پھر انٹرسیکشن بی انٹرسیکشن سی کے ایلیمنٹ کو مائنس کیا, اور انٹرسیکشن سی کے ایلیمنٹ کو مائنس کیا, پھر دوبارہ ہم انکلوڈ کر رہے ہیں تین ایلیمنٹس کو. تو یہ پیٹرن ہے, پہلے ون ایک ایک سیٹ کے ایلیمنٹ کو انڈیویجل سیٹس کے ایلیمنٹ کو ایڈ کرنا ہے, پھر پیئر کو مائنس کرنا ہے, پھر تین کو ایڈ کرنا ہے, پھر چار کو مائنس کرنا ہے, پھر اینڈ سو آن. اس طریقے سے ہم نے اس کو چار کے لیے بھی اس کو جنرلائز کریں گے. اب رول کو دیکھیں فار فور سیٹس, نمبر آف ایلیمنٹس ان اے یونین بی یونین سی یونین ڈی از اکول ٹو این اے پلس این بی پلس این سی پلس این ڈی مائنس این اے ان سیکشن بی مائنس این اے ان سیکشن سی مائنس این اے ان سیکشن ڈی مائنس این بی ان سیکشن سی مائنس این بی ان سیکشن ڈی مائنس این سی ان سیکشن ڈی. ان پیئرز کو ہم نے مائنس کر دیا ہے, اب تین تین کا ہم بنائیں گے انٹرسیکشن اور اس کو ایڈ کریں گے, ان کو اس کو انکلوڈ کریں گے. این اے انٹرسیکشن بی انٹرسیکشن سی پلس این اے انٹرسیکشن بی انٹرسیکشن ڈی پلس این اے انٹرسیکشن سی انٹرسیکشن ڈی پلس این بی انٹرسیکشن سی انٹرسیکشن ڈی. اور چونکہ ہمارے پاس چار ایلیمنٹس ہیں, سیٹ چار ہیں ہمارے پاس, تو آخر میں ہم نے ایکسکلوڈ کرنا ہے چار ایلیمنٹس کو, مائنس این اے انٹرسیکشن بی انٹرسیکشن سی انٹرسیکشن ڈی. اب رول کو کیئرفلی دیکھ لیں, پورے دونوں ہم نے رولس کو اسٹیٹ کر دیا. ہمارا جو ایک بن رہا ہے پیٹرن وہ یہ ہے کہ ہم پہلے ایک ایک سیٹ لیتے ہیں, اس کے ایلیمنٹس کو ایڈ کرتے ہیں, پھر پیئرس بناتے ہیں ان کو مائنس کرتے ہیں, پھر تین تین کا لیتے ہیں پھر اس کو ایڈ کرتے ہیں, پھر چار چار کا لیتے ہیں اس کو مائنس کرتے ہیں. انکلوڈ ایکسکلوڈ انکلوڈ ایکسکلوڈ, اسی طریقے سے ہم نے کرتے چلے جانا ہے, اور یہ ہمیں پروسیس جو ہے جتنے نمبر وی کین ڈو دا سیم پروسیس فار اینی نمبر آف سیٹس. اچھا اب انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل کو اپلائی کریں گے
using solving a very simple example, and then we shall move on to our next topic. A survey of 100 college students gave the following data. 8 owned a car, 20 owned a motorbike, 48 owned a bicycle, 38 owned neither a car, nor a motorcycle, nor a bicycle. No student who owned a car owned a motorcycle. How many students owned a bicycle and either a car or a motorcycle? اچھا اس میں ہمیں کچھ انفارمیشن پرووائڈ کی گئی ہے, کچھ ڈیٹا دیا گیا ہے, اینڈ بیسڈ آن دیٹ ڈیٹا وی ہیو ٹو فائنڈ پرووائڈ سم انفارمیشن. ہم نے ہمارے پاس ایسے اسٹوڈنٹس ہیں ہو ہیو اے کار, اس کو ہم سی کے ساتھ نوٹ کرتے ہیں. سیٹ آف اسٹوڈنٹس ہو ہیو اے کار, اس کو ہم سی سے نوٹ کر رہے ہیں. دیر آر اسٹوڈنٹس ہو ہیو موٹر بائکس, اس کو ہم اس سیٹ کو ہم ایم سے ڈینوٹ کرتے ہیں. اینڈ دا سیٹ آف اسٹوڈنٹس ہو ہیو بائیسیکلس, اس کو ہم سی سے ڈینوٹ کرتے ہیں. اب اس کی پاسبلٹی یہ ہے کہ اگر کسی کے پاس کار ہے تو بائسیکل بھی ہو, لیکن ہمیں جس طریقے سے ڈیٹا پرووائڈ کیا گیا ہے اس نے کہا ہے کہ اگر کسی کے پاس کار ہے تو اکارڈنگ ٹو دیئر سروے دا پیپل ہو ہیو اے کار ڈو ناٹ ہیو اے موٹر بائک. دے کین پاسبلی ہیو اے بائسیکل بٹ دے ڈونٹ ہیو اے موٹر بائک. تو بائسیکل والے لوگ جو ہیں دے پاسبلی کین ہیو اے موٹر بائک اور اے کار, لیکن ایسے لوگ کوئی نہیں ان کے ڈیٹا کے مطابق وچ ہیو بوتھ موٹر سائیکل اینڈ اے کار. اچھا اب اس کو ہم نے انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل کے ذریعے کرنا ہے. تو سب سے پہلے ڈیٹا کو ہم کلیئرلی پکچرائز کرنے کے لیے ہم وین ڈائیگرام کے ذریعے ہم ڈپکٹ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ڈیٹا اویلیبل ہے وہ کیسے پکچرائز کیا جا سکتا ہے. تو تین سیٹس ہیں ہمارے پاس, سی ایم اینڈ بی. سی اور ایم کے بارے میں پہلے سے بتا دیا گیا ہے کہ دے ڈونٹ ہیو اینی کامن ایلیمنٹ, کوئی ایسے اسٹوڈنٹس نہیں ہیں وچ ہیو کار اینڈ موٹر سائیکل بوتھ. تو اس کو ہم نے ڈرا کرتے ہوئے کیئرفلی کیا ہے کہ ان کو ہم نے ڈس جوائنٹ ڈرا کیا ہے, جبکہ بی کی انٹرسیکشن سی کے ساتھ بھی پاسبل ہے اور ایم کے ساتھ بھی پاسبل ہے. یعنی پیپل ہو ہیو اے بائسیکل کین پاسبلی آلسو ہیو اے کار اور اے موٹر بائک. اور ہم نے معلوم کرنا ہے ان لوگوں کی تعداد کو وچ ہیو اے بائسیکل اینڈ اے کار اور بائسیکل اینڈ اے موٹر بائک. اور یہ جو شیڈڈ ریجن ہے اس کا بیسیکلی ہم نے معلوم کرنا ہے کہ اس شیڈڈ ریجن میں کون کتنے ایلیمنٹس آتے ہیں ہمارے پاس. اب ڈیٹا کو ہم ٹیبولیٹ کرتے ہیں. این یو از گیون ٹو بی 100, این سی از گیون ٹو بی 8, این ایم از 20, این بی از 48. اور ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ دیر آر پیپل ہو ڈونٹ ہیو اے کار اور اے موٹر بائک اور اے بائیسیکل اور ان کی تعداد ہے 38. اس کو اکویشن کی فارم میں لکھیں گے این سی یونین ایم یونین بی ہول ڈیش اکول ٹو 38. اور ہمیں بتایا گیا ہے کہ دیر آر نو پیپل ہو ہیو اے کار اینڈ اے موٹر بائک بوتھ. تو اس طرح ہمارے پاس آ جائے گا این سی سیکشن ایم اکول ٹو 0. اور ہم نے معلوم کرنا ہے دا پیپل ہو ہیو اے بائک اینڈ اے کار اور اے بائک اینڈ اے موٹر بائک. سو دا کوانٹٹی وی وانٹ ٹو فائنڈ از این بی ان سیکشن سی پلس این بی ان سیکشن ایم. اچھا پہلے ہم نوٹ کرتے ہیں کہ این سی یونین ایم یونین بی ڈیش دس از اکول ٹو این یو مائنس این سی یونین ایم یونین بی. اب لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ ہمارے پاس جو ایکسپریشن ہے اس کی ویلیو گیون ہے, دس از اکول ٹو 38, اور یونیورسل سیٹ میں دیر آر 100 پیپل. سو وی ہیو 38 اکول ٹو 100 مائنس این سی یونین ایم یونین بی. اس طرح این سی یونین ایم یونین بی ہمارے پاس آ جاتی ہے 62. دیز آر دا پیپل ہو ہیو ایدر اے کار اور اے موٹر بائک اور بائیسیکل. یہ ہمارے پاس 62 کے برابر آ گئے. ناؤ وی کین یوز انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل. این سی یونین ایم یونین بی از اکول ٹو این سی پلس این ایم پلس این بی مائنس این سی ان سیکشن ایم مائنس این سی ان سیکشن بی مائنس این ایم ان سیکشن بی پلس این سی ان سیکشن ایم ان سیکشن بی. اور یہ ویلوز وچ آر گیون ٹو اس, وی سبسٹیٹیوٹ دوز ویلوز. اب اس میں یہ نوٹ کریں کہ اگرچہ ڈائریکٹلی ہمیں این سی ان سیکشن ایم ان سیکشن بی کی ویلو پرووائڈ نہیں کی گئی, لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ سی ان سیکشن بی ایم ٹی ہے. تو اگر دو سیٹس کا انٹرسیکشن ایم ٹی ہوگا تو
ایمٹی سیٹ کا جب ہم کسی اور سیٹ کے ساتھ انٹرسیکشن لیں گے تو دیٹ ول آلسو بی ایمٹی. تو اس طرح این سی انٹرسیکشن ایم انٹرسیکشن بی از آلسو اکول ٹو زیرو. یہ ویلوز ہم سبسٹیوٹ کرتے ہیں اور ہمارے پاس دا ریکوائرڈ نمبر آ جاتا ہے جس کو ہمیں معلوم کرنا ہے, وچ از این سی انٹرسیکشن بی پلس این ایم انٹرسیکشن بی از اکول ٹو 14. اچھا اب اس انکلوژن ایکسکلوژن پرنسپل کا یہ جو ہم نے کیس ہے وین وی ہیو مور دین ٹو سیٹس, اس کا ہم نے صرف ایک ہی پرابلم کیا ہے لیکن میرا خیال اٹ شوڈ بی انف. ہم پہلے بھی اس طرح کے پرابلمس کر چکے ہیں جب ہم نے سیٹ تھیوری کو پڑھ رہے تھے, اینڈ وین وی آر اسٹڈنگ سیٹ تھیوری یوزنگ وین ڈائیگرام, تو وہاں پہ بھی آپ ریکال کریں ہم نے اس طرح کے پرابلمس کو کیے تھے. تو یو کین ریفر بیک ٹو دوز پرابلمس, وہاں پہ آپ کو اس طرح کی اور بھی پرابلمس آپ کو نظر آئیں گی جو ہم نے سالو کی ہوئی ہیں, اینڈ یو کین سالو دم اگین. اچھا ناؤ اٹس ٹائم ٹو اسٹارٹ اوور نیکسٹ ٹاپک. ہم نے اگلا ٹاپک جو کرنا ہے دیٹ از کالڈ پجن ہول پرنسپل. اٹس اے ویری یوزفل میتھڈ فار سرٹن کاؤنٹنگ پرابلمس اور اٹس اے ویری سمپل رول. آپ یہ دیکھیں گے رول از ویری سمپل لیکن اس کی اپلیکیشن جو ہیں دے آر ویری ویری انٹرسٹنگ. تو اس ٹاپک کو شروع کرنے سے پہلے میں فنکشنز والا ٹاپک جس کو ہم نے کافی دیر پہلے پڑھا تھا نمبر آف لیکچرز اگو, تو اس کو تھوڑا سا ریوائز کرنا چاہوں گا کیونکہ اس رول کی یہ جو ہمارا پجن ہول پرنسپل ہے اس کو ڈیفائن ہم کرتے ہیں یوزنگ فنکشنز. فنکشنز کی ٹرمینالوجی میں اس کو ڈیفائن کرتے ہیں. تو فنکشنز کے لیے ہم نے آپ کو یاد ہوگا کہ فنکشن ڈیفائن ہم جب کرتے تھے فرام اے سیٹ اے ٹو بی تو ہم نے یہ کنڈیشن رکھی ہوتی تھی کہ ایوری ایلیمنٹ آف اے مسٹ ہیو اے امیج ان بی, ایوری ایلیمنٹ آف اے مسٹ ہیو اے امیج ان بی. تو اب ایگزامپل کے طور پہ دیکھیں کہ آئی ایم کنسیڈرنگ اے فنکشن فرام اے سیٹ اے ٹو اے فنکشن بی. تو پہلا جو میں نوٹ کریں آپ نوٹ کریں, لیٹس سی دا سلائڈ. سلائڈ سے آپ کو کلیئر ہوگا کہ ٹاپ لیفٹ ہینڈ سائڈ پہ جو آپ کو ایک ریلیشن نظر آ رہی ہے, دس ریلیشن از ناٹ اے فنکشن. اس میں ون کا امیج ہے, ٹو کا امیج سی ہے, تھری کا امیج ڈی ہے, فور کا امیج بی ہے, لیکن فائیو ڈزنٹ ہیو اے امیج, دیئر فور دس ریلیشن از ناٹ اے فنکشن. اس کو فنکشن بنانے کے لیے لازمی ہے کہ فائیو کا بھی کوئی نہ کوئی امیج ہو. اب ہمارے اس پرٹیکولر کیس میں اے ہیز مور ایلیمنٹس دین بی. اے میں پانچ ایلیمنٹس ہیں جبکہ سیٹ بی میں چار ایلیمنٹس ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 5 کا کوئی امیج ہوگا تو اٹ ول بی ون آف دا ایلیمنٹس ہو ہیو آلریڈی بین میپڈ. تو 5 کا امیج ہم یا تو ہم بی کے برابر لے لیں گے یا اے کے برابر ایٹسٹرا. تو ہم 5 کا امیج لیٹس اس ایگزامپل میں ڈی کے برابر لے لیتے ہیں. تو ٹاپ رائٹ ہینڈ کارنر میں جو آپ کو ریلیشن نظر آ رہی ہے دس از ناؤ ا فنکشن. ہم نے 5 کا بھی امیج ایک لے لی ہے ڈی. تو اب اس میں یہ نوٹ کریں کہ اکارڈنگ ٹو پرجن ہول پرنسپل یہاں پہ آپ اس کو بڑی آسانی سے جس کو ہم ڈسکرائب کریں گے فارملی یہ آپ کو نظر آئے گا. اس کی اسٹیٹمنٹ اس طرح ہے کہ اگر ہم ایک فنکشن ڈیفائن کر رہے ہیں فرام اے سیٹ اے ٹو اے سیٹ بی ویئر اے ہیز مور ایلیمنٹس دین بی, دین دیر مسٹ بی دین بی مسٹ ہیو این ایلیمنٹ وچ از امیج آف مور دین ون ایلیمنٹ آف اے. اس پرٹیکولر ایگزامپل میں ڈی ہمارے پاس ایک ایسا ایلیمنٹ آ گیا ہے جو کہ دو ایلیمنٹس کا امیج ہے. یہ بڑا سمپل ہے پجن ہول پرنسپل. اب اس میں آپ یہ نوٹ کریں کہ ڈی از این ایلیمنٹ آف بی وچ از امیج آف مور دین ٹو ایلیمنٹس آف اے. تو اسی کو ہم کہتے ہیں پجن ہول پرنسپل. اگر ایک سیٹ اے میں جو کہ ہم ڈیفائن کر رہے ہوں, اگر ہم فنکشن کو ڈیفائن کر رہے ہیں فرام اے سیٹ اے ٹو اے سیٹ بی اینڈ اے ہیز مور ایلیمنٹس دین b, then some element of b must be image of more than one elements of a. اب ضروری نہیں کہ وہ دو ہی ایلیمنٹس کا امیج ہو. جو میں نیچے تیسری ڈائگرام بنائی ہوئی ہے اس میں آپ یہ نوٹ کریں کہ g is a function from a to b اور اس میں تین ایلیمنٹس ہیں جو کہ c پہ میپ ہو رہے ہیں. تو اس پرٹیکولر کیس میں دیر از اے پاسبلٹی دیٹ این ایلیمنٹ آف بی از امیج آف مور دین ٹو ایلیمنٹس. اچھا اب پجن ہول پرنسپل کو ہم فارملی ڈیفائن کرتے ہیں. اے فنکشن فرام اے سیٹ آف کے پلس ون اور مور ایلیمنٹس ٹو اے سیٹ آف کے ایلیمنٹس مسٹ ہیو ایٹ لیسٹ ٹو ایلیمنٹس ان دا ڈومین دیٹ ہیو دا سیم امیج ان دا کو ڈومین. تو میں نے اس تھیورم کے میرا خیال ایگزامپل کے ذریعے کافی کلیئرلی آپ کو اسٹیٹ کر دیا ہوا ہے. تو
the principle doesn't need any more explanation. اچھا فارملی جس طریقے سے اس کو ڈیفائن کیا جاتا ہے ٹریڈیشنلی اس پرنسپل کو اس طریقے سے ڈیفائن کرتے ہیں اور اس میں یہ کہتے ہیں کہ اف دیر آر مور پیجنز دین دا نمبر آف پیجن ہولز دین سم پیجن ہول مسٹ ہیو مور دین ون پیجن ان اٹ. یہ سمپل اس کی ڈیفینیشن بنتی ہے. یعنی اگر آپ کے پاس 10 پیجن ہول ہیں اینڈ یو ہیو 11 pigeons or agar they fly to those pigeon holes then some pigeon hole must have more than one pigeon in it. Iski bhi wording ko dekh le slide pe. If k plus 1 or more pigeons fly into k pigeon holes then at least one pigeon hole must contain two or more pigeons. Acha jaise ki aapne note kiya, it's a very simple principle, ویری سمپل ٹو انڈرسٹینڈ, بڑا آسان سی بات لگتی ہے, لیکن دس پرنسپل ہیز ویری ایلیگنٹ اپلیکیشن ان میتھمیٹکس. ہم شروع میں تو بالکل آسان قسم کی کچھ ایگزامپلس کرتے ہیں اینڈ دین وی ول ڈو سم ٹرکی ایگزامپلس, سم ٹرکی ایکسرسائز اس میں کریں گے. تو لیٹس سی اے نمبر آف ایگزامپلس فرسٹ. اچھا آپ کو پتا ہے کہ ایک سال میں اگر لیپ ایئر ہو دین وی ہیو 366 ڈیز. اچھا اگر اف یو ہیو اے گروپ آف 367 پیپل تو دو لوگ ایسے لازمی طور پہ ہوں گے جن کی برتھ ڈے ایک ہی دن آئے گی. اٹس اے ویری سمپل اپلیکیشن آف پیجن ہول پرنسپل. اگر ہمارے پاس 366 ڈیز اینڈ اے ایئر ہیں, اف یو ہیو مور دین دیٹ نمبر آف پیپل, اگر آپ کے پاس 367 لوگ ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کم از کم دو لوگ ایسے ہوں گے جن کی برتھ ڈے ایک ہی دن ہوگی. اچھا دوسری ایگزامپل بھی اسی طرح سمپل ہے. آپ کو بتایا کہ دیر آر 26 انگلش الفابیٹس. تو اگر ہمارے پاس وی ہیو 27 پیپل تو ہم اگر نوٹ کرنا شروع کر دیں کہ ان کا نام کا پہلا کریکٹر کیا ہے تو آپ کے پاس ان 27 لوگوں میں سے دو لوگ ایسے لازمی طور پہ آئیں گے وچ ہیو دیئر نیم اسٹارٹنگ ود دا سیم فرسٹ کریکٹر. اچھا کچھ سمپل ایکسرسائزز کرتے ہیں. What is the minimum number of students in a class to be sure that two of them are born in the same month? Achha, ab mahine saal mein 12 hote hain. To if we have 12 students or fewer than 12 students, to iska possibility hai ki ek student jo hai January mein paida hua hai, dusra February mein paida hua hai, teesra March mein and so on. If you have up to 12 students, then they can have their birthdays in different months. لیکن اگر 12 سے زیادہ اسٹوڈنٹس ہوں گے, اف یو ہیو 13 اسٹوڈنٹس, پھر لازمی طور پہ دو اسٹوڈنٹس ایسے ضرور ہوں گے آپ کے کلاس میں, دے کین بی مور دین ٹو, لیکن کم از کم دو اسٹوڈنٹس ایسے ضرور ہوں گے جن کی برتھ ڈے ایک ہی مہینے میں آ رہی ہوگی. سو دس از اے ریکوائرڈ آنسر کہ ہمارے پاس کم از کم 13 اسٹوڈنٹس ہوں گے, دین وی آر شیور دیٹ ٹو آف دیم ہیو دیئر برتھ ڈیز ان دا سیم منتھ. لیٹس سی دی نیکسٹ ایکسرسائز, وچ از اگین اے ویری سمپل ایکسرسائز. Given any set of 7 integers, must there be 2 that have the same remainder when divided by 6? اچھا اس کو کرنے کے لیے آپ کو پہلے غور کرنا پڑے گا کہ اگر ہم کسی انٹیجر کو 6 سے ڈیوائڈ کریں تو اس کا ریمائنڈر کیا ہو سکتا ہے. اگر کسی بھی انٹیجر کو 6 سے ڈیوائڈ کیا جائے تو اس کا ریمائنڈر یا تو 0 ہوگا if it is divisible by 6, یا اس کا ریمائنڈر 1 ہوگا. مثال کے طور پہ اگر آپ 7 کو 6 سے ڈیوائڈ کرتے ہیں, یو گیٹ اے ریمائنڈر آف 1, یا اس کا ریمائنڈر 2 ہوگا یا 3 ہوگا یا 4 ہوگا یا 5 ہوگا. تو کسی انٹیجر کو اگر آپ 6 سے ڈیوائڈ کرتے ہیں, دین یو ہیو 6 پاسبلٹیز فار دا ریمائنڈر. اٹ کین بی اینی ویلو فرام 0 ٹو 6. اچھا اگر آپ کے پاس 7 انٹیجرز موجود ہیں, یو ہیو 7 انٹیجرز, اور ان میں سے ہر ایک کو آپ 6 سے ڈیوائڈ کرتے ہیں, یو ول گیٹ ریمائنڈرز, کورسپونڈنگ ریمائنڈرز. لیکن اب لازمی طور پہ جو 7 آپ کے پاس ریمائنڈرز آئیں گے, 2 آف دیم ول بی دا سیم. تو اس طرح ہمارے پاس یہ اسٹیبلش ہو جاتا ہے. اس میں ہم جو پیجن ہول پرنسپل میں کے کی ویلو کو 6 کے برابر لے رہے ہیں, تو اف یو ہیو 6 پلس 1 انٹیجرز اینڈ دے آر ڈیوائڈیڈ بائی 6, دین 2 آف دیم مسٹ ہیو دا سیم ریمائنڈر. دین ایٹ لیسٹ 2 آف دیم مسٹ ہیو دا سیم ریمائنڈر. اگلی ایکسرسائز بھی اسی طرح سمپل ہے. ہاؤ مینی انٹیجرز فرام 1 تھرو 100
must you pick in order to be sure of getting one that is divisible by 5. اچھا اب آپ 1 سے لے کے 100 تک آپ کے پاس انٹیجرز ہیں اینڈ یو وانٹ ٹو بی شیور آپ پک کرتے چلے جائیں اینڈ آپ یہ یقینی بنانا چاہتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ ون آف دا انٹیجرز پکڈ از 5. اب سب سے پہلے آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ کتنے انٹیجرز ہیں وچ آر ناٹ ڈویزبل بائی 5. تو یہ معلوم کرنے کے لیے پہلے آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ 1 سے 100 تک کتنے انٹیجرز ہیں وچ آر ڈویزبل بائی 5. اور یہ ہم معلوم کر سکتے ہیں, پہلے بھی ہم نے معلوم کیا تھا. اس کے لیے آپ کو 100 کو 5 سے ڈیوائڈ کرنا پڑے گا. 100 کو 5 سے ڈیوائڈ کریں تو ہمارے پاس آتا ہے 20. اس کا مطلب یہ ہے کہ دیر آر 20 انٹیجرز فروم 1 to 100 وچ آر ڈویزبل بائی 5. ناؤ اٹ فالوز دیٹ دیر آر 80 انٹیجرز فروم 1 to 100 which are not divisible by 5. اب اگر ہم انٹیجرز پک کرتے چلے جاتے ہیں فروم 1 to 100, تو اگر ہم 80 تک پک کرتے ہیں تو دیر از اے پاسبلٹی دیٹ نن آف دم از ڈویزبل بائی 5. لیکن اگر 81 انٹیجرز پک کریں گے تو لازمی طور پہ ان میں سے ایک ایسا انٹیجر ضرور ہوگا وچ از ڈویزبل بائی 5. اس پرٹیکولر کیس میں ہم نے کے کو 80 کے برابر لیا ہے, اور کے پلس 1 جب آپ کریں گے 81 انٹیجرز لیں گے دین ون آف دم مسٹ بی ڈویزبل بائی 5. اچھا اگلی ایکسرسائز دیکھتے ہیں. اس ایکسرسائز میں میرا خیال آپ کو تھوڑا سا سوچنا پڑے گا. لیٹ اے بی سیٹ آف 10 ایلیمنٹس 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Suppose 6 integers are chosen from the set A. Must there be 2 integers whose sum is 11? Question کو ذرا پہلے سمجھ لیں اچھی طرح کہ ہمارے پاس 1 سے لے کے 10 تک انٹیجرز کا سیٹ پرووائڈیڈ ہے اینڈ وی پک اپ 6 انٹیجرز. تو کیا ان 6 میں سے 2 ایسے لازمی طور پہ ہوں گے کہ ان کا سم 11 کے برابر ہو؟ کین وی سے سم تھنگ؟ یس یا نو میں آنسر دے سکتے ہیں. And do we have a proof and explanation to our answer? آپ 10 انٹیجرز میں سے اگر آپ 2 پک کرتے ہیں تو اٹ از سرٹنلی ناٹ نیسری دیٹ سم آف دم از 11. سال کے طور پہ آپ 2 پک کر لیتے ہیں, ایک آپ 4 لے لیتے ہیں, دوسرا 5 لے لیتے ہیں, دا سم از 9 ناٹ 11. اسی طرح سے اگر آپ 3 ایلیمنٹس لے لیتے ہیں, پہلا ایلیمنٹ 1 لے لیں, دوسرا 3 لے لیں, 5 لے لیں, اب ان میں سے کوئی بھی 2 ایسے ایلیمنٹس نہیں ہے جن کو ایڈ کریں تو ہمارے پاس 11 آ جاتا ہے. What happen if we pick up 6 elements? تو کیا یہ ضروری ہوگا کہ ان 6 میں سے 2 ایسے ضرور ہوں جن کا سم جو ہے وہ 11 کے برابر ہے؟ اچھا اس کے لیے ہم جو اس کا آنسر ڈیفینیٹلی یس میں آتا ہے, اور اس کی ایکسپلینیشن اس طرح ہے. The set A can be partitioned into 5 subsets. ہم سیٹ اے کی پارٹیشن کرتے ہیں اور ہر سب سیٹ میں ہم 2 ایلیمنٹس لیتے ہیں. پہلے سب سیٹ میں ہم لیتے ہیں 1 اور 10, دوسرے میں 2 اور 9, تیسرے میں 3 اور 8, پھر اسی طرح 4 اور 7, اینڈ فائنلی 5 اور 6. ہم نے وہ 2 ایلیمنٹس لیے ہیں ہر سب سیٹ میں جن کا سم جو ہے وہ 11 کے برابر آتا ہے. اب دیز 5 سب سیٹس کین بی کنسیڈرڈ ایز پجن ہولز. اگر آپ 10 والے سیٹ میں سے 6 ایلیمنٹس پک کرتے ہیں تو یہ نہیں ہوگا کہ وہ ڈفرنٹ آئے ان میں سے. 5 تو ہو سکتا ہے کہ 5 اگر آپ پک کریں گے تو پاسبلی دے بلونگ ٹو ڈفرنٹ سب سیٹس. پہلا ایلیمنٹ پہلے سب سیٹ سے ہو جائے, دوسرا دوسرے سے ہو جائے, تیسرا تیسرے سے, چوتھا چوتھے سے, اور پانچواں پانچویں سے. لیکن اگر آپ 6 ایلیمنٹ پک کرتے ہیں تو پھر آپ انہی سب سیٹس میں سے کسی ایلیمنٹ کو آپ کو پک کرنا پڑے گا. تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یو ہیو پکڈ 2 ایلیمنٹس فرام دا سیم سب سیٹ. لیکن ان میں سے چونکہ ہر سب سیٹ کے انٹیجرز کا سم 11 کے برابر آتا ہے, دیر فور یو ہیو پکڈ 2 انٹیجرز ود سم اکول ٹو 11. تو اس طرح ہماری اس پرابلم کا, اس کوشچن کا ڈیفینیٹ آنسر آ جاتا ہے یس. ناؤ اسٹڈی جنرلائزڈ پجن ہول پرنسپل. پہلے میں ایگزامپل سے اس کو کلیریفائی کرتا ہوں سو دیٹ یو کین انڈرسٹینڈ دا اسٹیٹمنٹ رادر ایزیلی. اب امیجن کریں کہ وی ہیو 10 پجن ہولز and we want to ensure that every pigeon, that some of the pigeon holes, at least one of the pigeon hole has more than 2 pigeons in it.
ہم پہلے تو کہہ رہے تھے نا کہ ہیز مور دین ون پیج ان اٹ, اب ہم کہہ رہے ہیں وی وانٹ ٹو بی ایشور دیٹ ایٹ لیسٹ ون پیجن ہول ہیز مور دین ٹو پیجنز ان اٹ. اچھا اگر آپ کے پاس 20 تک پیجن ہوں تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ہر پیجن ہول میں دو دو پیجنز کو بٹھا دیں, تو اس طرح آپ کے پاس کوئی بھی ایسا پیجن ہول نہیں آئے گا وچ ہیز مور دین ٹو پیجنز ان اٹ. لیکن اگر آپ کے پاس 20 سے ایکسیڈ کر جاتے ہیں, وی ہیو 21 پیجنز, تو دو دو تو آپ بٹھا دیں گے سب پیجنز میں, لیکن 21st کے لیے آپ کو واپس انہی پیجن ہولز میں سے کسی ایک پیجن ہول کو چوز کرنا پڑے گا. اینڈ دین یو ول ڈیفینیٹلی ہیو ون پیجن ہول وچ ہیز مور دین ٹو پیجنز ان اٹ. تو ان جنرل اگر آپ کے پاس اف یو وانٹ ٹو ہیو مور دین 3 پیجنز تو آپ کے پاس 30 سے زیادہ آنے چاہیے. اف یو ہیو 10 پیجن ہولز اینڈ یو وانٹ ٹو بی you want to ensure that at least one pigeon hole has more than 3 pigeons in it, then you must have more than 30 pigeons. Aur isi tarike se if you want to ensure that you have more than 4 pigeons, to aapke paas kam az kam 40 se zyada pigeons hone chahiye, etc. To generalized ab hum dekhte hain ki hamare paas generalized mean value theorem ki statement kaise banti hai. A function from a set of n into k plus 1 or more elements to a set of n elements must have at least k plus 1 elements in the domain that have the same image in the codomain. Aur iski jo traditional wording is principle ki in terms of pigeons and pigeonholes wo banegi if n into k plus 1 or more pigeons fly into n pigeonholes, then at least one pigeonhole must contain k plus 1 or more pigeons. اچھا اس کی اپلیکیشن جو ہوں گی پیجن ہول پرنسپل کی, جنرلائز پیجن ہول پرنسپلس کی, دے آر کوائٹ انٹرسٹنگ. تو ہم ان کو کرتے ہیں ون بائی ون. سپوز اے لانڈری بیگ کنٹینز مینی ریڈ وائٹ اینڈ بلو ساکس, فائنڈ دا منیمم نمبر آف ساکس دیٹ ون نیڈس ٹو چوز ان آرڈر ٹو گیٹ ٹو پیئرس آف دا سیم کلر. ٹو پیئرس کے مراد ہے کہ 4 ساکس ہونی چاہیے. اچھا اس پہ سچویشن ہمارے پاس یہ ہے کہ دیر آر 3 کلرز, ریڈ وائٹ اینڈ بلو, ہمارے پاس 3 کلرز ہیں اور ہمارے پاس وی ہیو نمبر آف ساکس. اب ہم ساکس پک کرتے چلے جاتے ہیں وداؤٹ لکنگ ایٹ دیم, اینڈ وی وانٹ ٹو انشور وی ہیو ایٹ لیسٹ 4 آف دا سیم کلر. تو اب ایسے ہم امیجن ایسے کرتے ہیں کہ وی ہیو 3 پیجن ہولز, ان کو ہم لیبل کر دیتے ہیں ریڈ وائٹ اینڈ بلو. تو ساک کو ہم نکالتے ہیں اور نکالنے کے بعد اگر وہ ریڈ ہے تو اس کو ریڈ والے پیجن ہول میں رکھ دیتے ہیں, اگر وائٹ ہے تو وائٹ والے پیجن ہول میں رکھ دیتے ہیں. اینڈ وی گو آن ڈوئنگ ایٹ. تو آپ یہ نوٹ کریں گے اب اس میں ہمارے پاس 3 پیجن ہول ہیں, اس کا مطلب ہے کہ n از اکول ٹو 3, اور ہم چاہتے ہیں کہ کم از کم ہمارے پاس 4 ایسی ساکس ہوں جو کہ ایک کی کلر کی ہوں, یعنی k کی ویلو ہمارے پاس آ جائے گی k plus 1 is equal to 4, اس کا مطلب ہے k is equal to 3. تو ہمارے ریزلٹ میں آ جائے گا جو ریکوائرڈ نمبر آئے گا n into k plus 1. تو یہ سولوشن اس کا بنتا ہے. لیٹس ریڈ, اس کو فارملی پڑھتے ہیں سلائڈ کو. ہیئر دیر آر 3 کلرز اور پیجن ہولز اینڈ k plus 1 is equal to 4 اور k is equal to 3. دس امنگ اینی n into k plus 1 وچ از 3 into 3 plus 1 اور 10 socks, at least 4 have the same color. اچھا اب اگلے ہم نے جو کچھ questions کرنے ہیں, ان questions کو solve کرنے سے پہلے مجھے کچھ notations introduce کرنے پڑیں گی. یہ notations ہیں دو functions کے لیے جنہیں ہم floor function اور ceiling function کہتے ہیں. تو let's see the definitions of these two functions. Given any real number x, given any real number x, the floor of x denoted, there is a special kind of bracket on it. یہ square bracket نہیں ہے, اسے نوٹ کریں کہ یہ square bracket کی طرح ہی ہے لیکن اس کا اوپر والا پارٹ نہیں ہے, صرف فلور والا حصہ اس میں شامل ہے, اس کی سیلنگ نہیں ہے. سو اٹس اے اسکوئر بریکٹ ود آؤٹ اے سیلنگ. ڈینوٹیڈ ایکس ود ان دس اسپیشل بریکٹ از دا لارجسٹ انٹیجر اسمالر دین اور اکول ٹو ایکس. اور دوسری ڈیفینیشن ہے, given any real number x,
the ceiling of x denoted by x within again a special kind of bracket which has a ceiling but not a floor is the smallest integer greater than or equal to x. فلور فنکشن کے لیے ہم نے کہا ہے ایکس کا اگر فلور فنکشن معلوم کرنا چاہتے ہیں تو ویلیو ہوگی دا لارجسٹ انٹیجر ناٹ گریٹر دین ایکس اور سیلنگ کے لیے ہوگی دا اسمالسٹ انٹیجر ناٹ اسمالر دین ایکس یہ اس کی ڈیفینیشن ہے تو اس میں مثال کے طور پہ اگر آپ 3.4 لیتے ہیں ایکس کی ویلیو کو تو سب سے بڑا انٹیجر وہ کون سا ہے جو کہ 3.4 سے بڑا نہیں ہے the largest integer which is not greater than 3.4. So clearly 3 is the largest integer which is not greater than 3.4. So this way 3.4 ka floor aa jayega 3 ke barabar. Aur ceiling ko humne define kiya hai the smallest integer greater than 3.4. تو 3.4 سے گریٹر انٹیجر کون کون سے ہیں 4 ہے 5 اینڈ سو آن ہے لیکن سب سے چھوٹا انٹیجر کون سا ہے وچ از گریٹر دین 3.4 دیٹ از 4 تو اس طرح 3.4 کا سیلنگ ہم نے نوٹ کیا 3.4 کا فلور ہم نے نوٹ کیا 3 کے برابر ہے اور اس کا سیلنگ جو ہے یہ 4 کے برابر ہے تو رول آپ نوٹ کر لیں کسی بھی ریئل نمبر کا جو فلور ہوگا دیٹ ول بی دا انٹیجر امیجیٹلی لیفٹ ٹو دیٹ ریئل نمبر اور اس کا جو سیلنگ ہوگا that will be the integer immediately right to that number. تو floor کے لیے basically آپ نے کرنا ہی ہوگا کہ اس real number کے fractional part کو ignore کر دینا ہے تو اس طرح آپ کے پاس جو انٹیجر آئے گا دیٹ ول بی دا فلور اور سیلنگ کے لیے اس نمبر میں 1 کو ایڈ کریں گے تو یو ول گیٹ دا سیلنگ لیکن ایک چیز آپ نوٹ کریں کہ جس نمبر کا آپ فلور اور سیلنگ معلوم کر رہے ہیں اگر اف اٹ از اٹ سیلف این انٹیجر تو پھر اس کا سیلنگ بھی اسی انٹیجر کے برابر ہوگا اور اس کا فلور جو ہوگا دیٹ ول آلسو بی ایکول ٹو دا سیم انٹیجر مثلا اگر آپ انٹیجر 5 کا فلور معلوم کرنا چاہتے ہیں اور سیلنگ معلوم کرنا چاہتے ہیں تو 5 کا فلور بھی 5 کے برابر ہے اور 5 کا سیلنگ جو ہے یہ بھی 5 کے برابر ہے اچھا کنسپٹ کو کلیئر کرنے کے لیے وی ڈو 2 or 3 ایگزامپلز ناؤ کمپیوٹ فلور آف ایکس اینڈ سیلنگ آف ایکس فار ایچ آف دا فالوئنگ ویلوز آف ایکس A 25 over 4, B 0.999 and C minus 2.01. 25 over 4 ko can be written as 6 plus 1 over 4. To iske fractional part ko ignore karenge, to we'll get the floor of the number. To is tarah 25 over 4 ka floor jo hai, ye 6 ke barabar aa jayega. Aur ceiling ke liye hume floor mein 1 add karna padega. اس طرح 25 اور 4 کا سیلنگ 6 پلس 1 اکول ٹو 7 0.999 کو ہم لکھ سکتے ہیں 0 پلس 0.999 اور اس طرح اس کا فریکشنل پارٹ کو اگنور کرنے سے ہمارے پاس اس کا فلور ویلیو جو ہے یہ 0 کے برابر آ جائے گی اور سیلنگ کے لیے ہم نے سمپلی فلور ویلیو میں 1 کو ایڈ کرنا ہے اور اس طرح ہمارے پاس یہ 1 آ جائے گا پارٹ سی کو تھوڑا سا ہمیں مختلف طریقہ اختیار کرنا پڑے گا بیکاز اٹس اے نیگیٹو نمبر پازیٹو نمبرز کے لیے تو ہم فلور کو معلوم کرنے کے لیے فریکشنل پارٹ کو اگنور کر دیتے ہیں اینڈ وی گیٹ دا فلور لیکن نیگیٹو نمبرز میں ہم نے فلور کو اگنور کرنے کے بعد نمبر میں سے مائنس 1 کرنا ہوتا ہے تو ہم اس کے لکھیں گے یا تو اس کو لکھیں ایز مائنس 3 پلس پازیٹو فریکشنل نمبر اور فریکشنل پارٹ کو اگنور کر دیں تو آپ کے پاس اس کا فلور آ جائے گا اور پھر فلور میں اسی طریقے سے آپ 1 ایڈ کریں گے اینڈ یو ول گیٹ دا سیلنگ تو اس طرح مائنس 2.01 کا فلور مائنس 3 کے برابر ہے اور اس کی سیلنگ جو ہے دس از اکول ٹو مائنس 3 پلس 1 اینڈ دس اکولس مائنس 2 اچھا اس سیلنگ فنکشن کی پریکٹس کے لیے سیلنگ فنکشن کو بیسیکلی ہم نے اپلائی کرنا ہے اپنے جنرلائزڈ پجن ہول پرنسپل میں تو اس کی فردر پریکٹس کے لیے ہم ایک اور ایکسرسائز کرتے ہیں وٹ از دا اسمالسٹ انٹیجر n سچ دیٹ سیلنگ آف n اوور 7 از اکول ٹو 5 دس از پارٹ اے اینڈ پارٹ بی از سیلنگ آف n اوور 9 از اکول ٹو 6 اب اگر n کی ویلیو نوٹ کریں کہ اگر n کی ویلیو 28 تک ہے تو 28 اوور 7 کا سیلنگ 4 کے برابر آ جائے گا لیکن اگر n کی ویلیو 28 سے ایکسیڈ کرے گی تو n اوور
7 کا سیلنگ 4 سے بڑا ہو جائے گا, یعنی یہ 5 کے برابر آ جائے گا. n کی ویلیو کو معلوم کرنے کے لیے 7 کو ملٹیپلائی کریں گے 5 مائنس 1 سے, اینڈ وی ول گیٹ 7 انٹو 4 وچ از اکول ٹو 28, اور اس میں ہم 1 کو ایڈ کر دیں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا n کی ویلیو 29. یہی رول ہم نے اپلائی کرنا ہے پارٹ بی کے لیے. اب پارٹ بی میں ہم چاہتے ہیں کہ n اوور 9 کا سیلنگ 6 کے برابر آئے, تو اس کے لیے ہم نے 9 کو 6 مائنس 1 سے ملٹیپلائی کریں گے, یعنی 9 کو ہم نے 5 سے ملٹیپلائی کرنا ہے, اینڈ وی ول گیٹ 45, اور 45 میں 1 کو ایڈ کریں گے تو ہمارے پاس ریکوائرڈ ویلیو آف n آ جائے گی وچ از اکول ٹو 46. سو 46 از دا اسمالسٹ انٹیجر n, سچ دیٹ سیلنگ آف n اوور 9 از اکول ٹو 6 از 46. اچھا, ایگزامپل اور ایکسرسائز کرنے سے پہلے میں چاہوں گا کہ اپنے پجن ہول پرنسپل کو ریسٹیٹ کر دوں اس کی ٹریڈیشنل لینگویج میں, یعنی وہ پجن ہول اور پجنز کی لینگویج میں اس کو ہم ریسٹیٹ کرتے ہیں, پجن ہول جنرلائز پجن ہول پرنسپل کو. تو یہ پرنسپل اس طرح بنے گا, اف n پجنز فلائی انٹو k پجن ہولز دین ایٹ لیسٹ 1 پجن ہول مسٹ کنٹین n اوور k سیلنگ اور مور پیجنز. یہ آپ کلیریفائی کر لیں کہ یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے ہم نے جنرلائز پیجن ہول کی جو پہلے اسٹیٹمنٹ دی تھی ان کے ساتھ کلیئرلی ٹیلی کرے گی. ہمارے پاس اگزامپل اس طرح ہے کہ وی ہیو 100 پیپل, اور ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ان میں سے کم از کم کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو کہ ایک ہی مہینے میں پیدا ہوئے ہوں گے. تو آپ کو پتا ہے دیر آر 12 منتھس ان اے ایئر, تو آپ ان 12 منتھس کو آپ پجن ہولز کنسیڈر کر لیں. سو یو ہیو 12 پجن ہولز, تو ریکوائرڈ نمبر جو ہوگا اکارڈنگ ٹو دا جنرلائز پجن ہول پرنسپل اٹ ول بی سیلنگ آف 100 ڈیوائڈیڈ بائی 9, 100 ڈیوائڈیڈ بائی 12 وچ از اکول ٹو 9. تو اس طرح اگر 100 لوگ ہیں آپ کے پاس کسی گروپ میں, دیر ول بی ایٹ لیسٹ 9 پیپل بورن ان دا سیم منتھ. اچھا, اب اگلی ایکسرسائز دیکھتے ہیں. اس میں کوشچن کی نوعیت تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. ایکسرسائز اس طرح ہے, واٹ از دا منیمم نمبر آف اسٹوڈنٹس ریکوائرڈ ان اے ڈسکریٹ میتھمیٹکس کلاس ٹو بی شیور دیٹ ایٹ لیسٹ 6 ول ریسیو دا سیم گریڈ اف دیر آر 5 پاسبل گریڈز اے بی سی ڈی اینڈ ایف. آپ ان گریڈز کو اب پجن ہول کنسیڈر کر لیں, اور ہم اس بات کو انشور کرنا چاہتے ہیں کہ دیر آر ایٹ لیسٹ 6 اسٹوڈنٹس ہو ریسیو دا سیم گریڈ, یعنی n اوور 5 کا جو سیلنگ ہے یہ گیون ہے کہ 6 کے برابر ہے. یوزنگ دا سیم جنرلائزڈ پجن ہول پرنسپل یہ ہمیں گیون ہے کہ n اوور 5 کا سیلنگ جو ہے یہ 6 کے برابر ہے. تو اس طریقے سے ہمارے پاس جو اکویشن آئے گی دیٹ ول گیو اس دا آنسر. The minimum number of students needed to guarantee that at least 6 students receive the same grade is the smallest integer n, such that ceiling of n over 5 is equal to 6. The smallest such integer is n, which is equal to 5 into 6 minus 1 plus 1, that is 26. Thus 26 is the minimum number of students needed to be sure that at least 6 students will receive the same grades. Okay, we have come to the close of our lecture today. اور اس کے ساتھ ساتھ ہی ہمارا کمبینٹورک کا ٹاپک جس کو ہم نے شروع کیا ہوا تھا یہ بھی آج ختم ہو رہا ہے. تو ہم نے چند بڑے انٹرسٹنگ کوشچنس کیے ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ اگر آپ کچھ کوشچنس کو اپنے طور پہ بھی کریں گے تو یو ول انجوائے اسٹڈنگ دس سبجیکٹ ایون مور. ہمارا اگلا ٹاپک جو ہوگا دیٹ از پروبیبلٹی, اور پروبیبلٹی میں ہم نے وہی کاؤنٹنگ ٹیکنیکس, کاؤنٹنگ پرابلمس کو سالو کرنے کی ٹیکنیکس جو آپ نے کمبینٹورکس میں اسٹڈی کی ہیں وہ ہم نے پروبیبلٹی میں استعمال کرنی ہوں گی, اور ان ٹیکنیکس کی دیر ول بی ایکسٹینسو اپلیکیشن آف دیز ٹیکنیکس ان آور نیکسٹ ٹاپکس. اینڈ آئی سے گڈ بائے ٹو یو فار ناؤ.